नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अबू वाक़द लैसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से सुना कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार मस्जिद में बैठे थे और लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैठे थे कि इतने में तीन आदमी बाहर से आए। वो दो तो इनमें से हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठ के आपका कलाम सुनने को या आपका आवाज़ सुनने को, और एक चल दिया। अबू वाक़द ने कहा, फिर वो दोनों हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आनकर ठहरे। इनमें से एक ने थोड़ी सी खाली जगह हल्के में देखी, वहाँ बैठ गया और दूसरे लोगों के पीछे बैठा और तीसरा पीठ मोड़कर चल दिया। जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाज़ जो था उससे अलफ़ारिग हुए तो फरमाया, क्या मैं तीनों आदमियों का हाल ना बताऊँ आप लोगों को? एक ने तो इनमें अल्लाह की पनाह ली, अल्लाह ने इसको जगह दी। दूसरे ने अंदर घुसने में लोगों से शर्म की, अल्लाह ने भी इससे शर्म की। और तीसरे ने मुँह फेरा और अल्लाह ने भी इससे अपना मुँह फेर लिया। अब देखिए, इस हदीस के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे लोग बैठे हुए हैं, अल्लाह के नबी वाज़ कर रहे हैं। तो इसी वाज़ के दौरान जो है जब तीन आदमी दाखिल होते हैं, दरअसल इस हदीस में यानी कि बुखारी की जो हदीस नंबर 66 है, इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ आदाब बताए हैं मजलिस के अंदर बैठने के, कि जब मजलिस जो है वो चल रही हो, वाज़ चल रहा हो, तो किस तरीके से आपने वहाँ पे बैठना है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास यानी कि बैठे हुए हैं, जब वो यानी कि आदमी आते हैं, तो तीन आदमियों में से दो तो अल्लाह के नबी के पास बैठ जाते हैं अल्लाह के नबी का वाज़ सुनने के लिए, और लेकिन एक जो है वहाँ आता है, वो बैठता नहीं है बल्कि वो चला जाता है। तो इसमें जो बयान करने वाले अबू वाक़िद हैं वो कहते हैं कि फिर वो जो दोनों थे वो अल्लाह के नबी के पास ठहरे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब बैठे, यानी कि इनमें से एक आदमी ने थोड़ी सी खाली जगह वहाँ देखी तो उसने अपनी जगह जो है वहाँ पे बना ली, और दूसरा जो था उसने आगे आना पसंद ना किया, कि बजाय इसके कि वो लोगों को तंग करे, तो उसने वो सबसे पीछे जो है लोगों में जहाँ उसे जगह मिली वहाँ बैठ गया। जो तीसरा बंदा था उसने इस बात को तरजीह ना दी कि अल्लाह और उसका कलाम जो है मैं सुन लूँ, उसके नबी का फरमान जो है मैं सुन लूँ, वो वहाँ नहीं ठहरा बल्कि वो वहाँ से चल दिया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपना वाज़ और नसीहत जो है वो ख़त्म की, तो फिर अल्लाह के नबी ने क्या बताया, उन लोगों से कहा कि क्या मैं तुम्हें ये बात ना बताऊं कि इस आदमी ने जो है यानी क्या किया। तीनों आदमी जो है वो मजलिस के अंदर आए, तो उन तीनों आदमियों का क्या हाल हुआ, उनका जो अमल है वो किस तरीके से जो है अल्लाह के नज़दीक जो है एक्सेप्ट हुआ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन तीनों आदमियों का जो है जब हाल बताया, तो फरमाया कि एक ने तो उनमें अल्लाह की पनाह ली, ठीक है, अल्लाह ने उसको जगह दे दी, यानी कि उसकी ख्वाहिश थी कि मैं यहाँ बैठकर अल्लाह का कलाम सुनूं, उसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुनूं। तो क्या हुआ, अल्लाह ने बैठने के लिए उसके अंदर घुसने में लोगों से यानी कि बैठने में उसकी मदद कर दी। लेकिन जो दूसरा आदमी था उसने इस चीज़ की शर्म की कि मैं लोगों के अंदर जो है वो घुसूं। उसने क्या किया, उसको जहाँ पे जगह मिली तो उसने वहीं पे जो है शर्म के बारे वहीं पे बैठ गया। वो मतलब उसे पसंद नहीं था कि उसकी वजह से लोग जो है वो तंग हों या वो आगे हो के लोगों के अंदर बैठे, तो अल्लाह ने भी उससे शर्म की। तीसरा आदमी था, उसने मुंह फेर लिया, अल्लाह ने भी उससे मुंह फेर लिया। अब देखिए कि इस हदीस से हमें क्या पता चलता है कि अल्लाह की मजलिसों में जहाँ अल्लाह का वाज़ और ज़िक्र हो रहा हो, जहाँ उसके नबी का फरमान जो है वो सुनाया जा रहा हो, तो वहाँ बैठना बासे रहमत है। वहाँ पे अल्लाह ताला जो की बरक़ात जो है वहाँ पे उनका नुज़ूल होता है। अल्लाह ताला बहुत पसंद करता है कि उसके बंदे जो है बैठ के उसका ज़िक्र करें। जैसे कि एक और हदीस में है, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इंसान अगर मुझे मजलिस में बैठ के याद करता है तो मैं फ़रिश्तों की मजलिस में उसको याद करता हूँ। अगर एक इंसान जो है वो तन्हा बैठ के मुझे याद करता है तो मैं भी तन्हाई में उस आदमी को याद करता हूँ। कि इंसान ज़मीन के ऊपर जिस तरीके से मुझे याद करता है, मैं उसका रब जो है उसी तरीके से उस इंसान को याद करता हूँ। तो हमें ये नहीं समझना चाहिए कि जब हम अपने रब का ज़िक्र कर रहे हों, जब तिलावत कुरान कर रहे हों, वाज़ नसीहत की बातें सुन रहे हों या सुना रहे हों,
تو اللہ تعالیٰ ہم سے غافل ہے، ہرگز نہیں، بلکہ ہمارا ہر عمل جو ہے اللہ کے ہاں ایکسیپٹیڈ ہے، وہ دیکھ رہا ہے، وہ اس کو قبول کر رہا ہے، وہ اس کے بدلے کے اندر جو ہے وہ ہمیں بہت کچھ عطا کرتا ہے۔ اب ایک مومن کی اور اس سے زیادہ کیا شان ہوگی کہ اگر وہ اکیلے بیٹھ کے یاد کر رہا ہے اپنے رب کو، تو اس کا رب بھی اس کو اکیلے میں یاد کرتا ہے۔ اگر وہ مجلس کے اندر بیٹھ کے یاد کرتا ہے تو مجلس کے اندر اللہ فرشتوں کی مجلس کے اندر جو ہے اس آدمی کا ذکر خیر کرتا ہے، اسے یاد کرتا ہے۔ تو دوسرا یہاں پہ جو طریقہ کار بتایا ہے کہ اب دیکھیے کہ وہ آدمی جو ہے اس نے آدمیوں کے اندر جو جگہ بنائی تو وہ وہاں پہ بیٹھ گیا۔ اصول یہی ہے کہ جب چل رہی ہو یعنی کہ مجلس چل رہی ہو تو کوشش کرنی چاہیے کہ جیسے جیسے پیچھے سے ترتیب سے آتی ہیں ویسے ہی بیٹھتی جائیں، بجائے اس کے کہ آپ لائنیں پھلانگتے ہوئے جو ہیں سطریں جو بنی ہوئی ہوتی ہیں ان کے اوپر سے پھلانگتے ہوئے آگے آئیں تو وہ دوسروں کے لیے زحمت کا باعث بنیں۔ تو جہاں پہ بھی جگہ پیچھے ملے تو وہاں بیٹھ جانا چاہیے۔ پھر دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر جو ہے ذکر کرتے ہیں کہ جب زمین کے اوپر مومن ذکر کرتے ہیں، نصیحتیں ہو رہی ہوتی ہیں، واز ہو رہا ہوتا ہے، سارے مومن بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، اور بعض دفعہ یعنی کہ کوئی راستے میں سے گزرنے والا اچانک وہاں آ جاتا ہے کہ کیا دیکھنے کے لیے کہ یہ یہاں پہ کیا ہو رہا ہے، تھوڑی دیر کے لیے وہاں بیٹھ جاتا ہے، یہ رک جاتا ہے صرف یہ دیکھنے کے لیے کہ اللہ کا ذکر کیا ہو رہا ہے، اس کے نبی کا کیا فرمان سنایا جا رہا ہے۔ تو جب وہ ساری مجلس جو ہے برخاست ہو جاتی ہے، فرشتے اپنے نامہ اعمال لپیٹ کے اپنے رب کے پاس جاتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ تو جانتے ہیں کہ وہاں پہ کیا ہو رہا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے فرشتوں سے یہ سوال کرتے ہیں، مجھے یہ بتاؤ کہ زمین کے اوپر میرے بندے جو ہے وہ کیا کر رہے ہیں؟ تو فرشتے بتاتے ہیں کہ یا اللہ وہ تیرا ذکر کر رہے ہیں، وہ ایسے تجھے یاد کر رہے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ یعنی کہ کو جب فرشتے سارا وہ بتاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے نامہ اعمال میں نیکیوں کا اضافہ کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ ان کی نیکیاں لکھ دی جائیں۔ تو فرشتے کہتے ہیں یا اللہ وہاں ایک اور بندہ بھی آیا تھا جس کا مقصد جو ہے وہاں عبادت یا ثواب کی نیت سے نہیں آنا تھا، تو وہ تو محض گزر رہا تھا، وہ گزرتے گزرتے وہاں پہ آ کے بیٹھ گیا کہ میں دیکھتا ہوں یہاں پہ کیا ہو رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے بھی ثواب جو ہے کہتے ہیں کہ لکھ دو۔ تو فرشتے کہتے ہیں یا اللہ اس کا مقصد تو وہاں یعنی کہ عبادت یا ثواب کے لیے نہیں آنا تھا، بلکہ وہ تو ایسے ہی نظر مارنے کے لیے آ گیا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میری رحمت بڑی وسیع ہے، اگرچہ کہ وہ اس لیے بھی آیا تھا لیکن اس کے نامہ اعمال میں بھی نیکیاں جو ہیں وہ لکھ دی جائیں۔ یعنی اللہ کی رحمت جو ہے وہ اتنی وسیع ہے کہ صرف دیکھنے کی وجہ سے بھی اللہ تعالیٰ اس کی بخشش کا سامان جو ہے وہ کر دیتا ہے۔ اب دیکھیے کہ یہاں وہ ایک انسان آیا ہے، اللہ کے نبی واز کر رہے ہیں، تو اس لیے کیا فرق پڑتا تھا اگر وہ بھی 5-10 منٹ وہاں بیٹھ جاتا، اللہ کے نبی کا آواز سن لیتا۔ تو اللہ کے نبی نے کیا فرمایا کہ تیسرے آدمی نے منہ پھیر لیا، تو اللہ نے بھی اسے منہ پھیر لیا، یعنی اس نے اللہ کا ذکر جو ہے وہاں پہ بیٹھ کے سننا پسند نہیں کیا بلکہ وہ چلا گیا۔ تو یہ ہمارے لیے بھی ایک نصیحت ہے کہ اس افراتفری کے دور کے اندر ہمیں بھی یہ ہوتا ہے کہ اگر کہیں پہ قرآن مجید جو ہے وہ پڑھا جا رہا ہو یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا ذکر کیا جا رہا ہو تو ہمیں یہ پڑی رہتی ہے کہ ہم جلدی سے جائیں اور اپنے کام جو ہے وہ نپٹا لیں۔ تو اللہ کے بندوں ہمیں بھی یہ اپنے یعنی کہ چاہیے کہ اس طریقے کا رویہ جو ہے وہ اختیار نہ کریں، بلکہ اگر وہاں گھڑی 2 گھڑی جو ہے بیٹھ جائیں یہ سوچ کر صرف کہ یہاں اللہ اور اس کے نبی کا ہم فرمان سنیں گے تو ہمارے لیے بھی بخشش کا سامان جو ہے وہ اللہ تعالیٰ مہیا کر سکتی ہیں۔ ہم بھی ان لوگوں میں سے نہ ہوں کہ جن سے اللہ تعالیٰ منہ پھیر لیں کہ جلدی جلدی آئے ہیں اور چلے گئے ہیں۔ تو یہ ساری احادیث جو ہیں یہ ہمارے لیے نشان عبرت ہیں، ہمارے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہر چیز جو ہے بیان کردہ ہے، حدیث ہے، ٹھیک ہے، یہ مقصد کیا ہے اور ہم لوگوں کا آپ لوگوں تک پہنچانے کا مقصد کیا ہے کہ ہم ان احادیث کو سمجھیں، ان پہ غور و فکر کریں اور ان پہ عمل کرنے کی کوشش کریں۔ ان احادیث کی وجہ سے اپنی زندگیوں کے اندر ایک اصلاح کا سلسلہ جو ہے وہ جاری رکھیں تاکہ دنیا کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ہماری آخرت بھی سنورتی چلی جائے۔ دنیا کی زندگی بڑی عارضی ہے لیکن آخرت کی زندگی کبھی نہ ہمیشہ ہونے والی ہے۔ عقل مند میں سمجھتی ہوں آدمی وہی ہے جو مستقل جو ہے وہ علاج ڈھونڈتا ہے، نہ کہ عارضی جو ہے وہ علاج ڈھونڈنے کی کوشش کرتا ہے۔ اب دیکھیے کہ دنیا کی زندگی عارضی ہے، اس کے آرام و سکون کے لیے اتنی تگ و دو، لیکن وہ زندگی جس نے کبھی ختم ہی نہیں ہونا، اس کے لیے ہماری سوچ اور فکر نہ ہو
تو یہ پھر کتنا خسارے کا نقصان ہے۔ تو اس لیے ہمیں اس زندگی کو زیادہ ترجیحات میں شامل کرنا چاہیے کہ جس نے کبھی ختم ہی نہیں ہونا، جس کے بعد ہمارے پاس کوئی چوائسیز ہوگی ہی نہیں، ٹھیک ہے۔ تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ اپنی زندگی کو عین اسلامی اصولوں کے مطابق ڈھالیں، اللہ اور اس کے نبی کے فرمان کے عین مطابق ڈھالیں۔ آمین۔